بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ پاکستان ویدر فورکاسٹ 357 میں ہم آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ اگلے 24 گھنٹوں کے دوران ملک بھر کا موسم کیسا رہے گا، تفصیلی رپورٹ لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہیں۔ پچھلے 24 گھنٹوں کے دوران ملک کے بیشتر مقامات پر موسم خشک اور صاف رہا، چند جو کشمیر کے اور خیبر پختونخوا کے انتہائی شمالی بلند و بالا پہاڑی علاقے ہیں وہاں پر بادل بننے اور کہیں کہیں پر ہلکی برف باری کے ساتھ بوندا باندی کی اطلاعات موصول ہوئیں۔ اس کے علاوہ جو سندھ کے جنوب مشرقی علاقہ جات ہیں وہاں پر بھی اکا دکا مقامات سے بارش کی اطلاع موصول ہوئی۔ اگلے 24 گھنٹوں کے دوران بھی ملک کے زیادہ تر مقامات پر حبس کی کیفیت، جس میں سندھ اور جنوبی پنجاب کے علاقے شامل ہیں، برقرار رہے گی۔ رات میں موسم کچھ بہتر ہو جائے گا، خنکی بڑھ گئی ہے۔ دن میں تقریباً 10 بجے تک موسم ٹھیک ہوگا، اس کے بعد جو حبس کی کیفیت بڑھے گی اور مغرب تک یہ حالت رہے گی، اس کے بعد رات میں موسم ٹھیک ہونا شروع ہو جائے گا۔ اگلے چند دن تک خاطر خواہ ملک بھر میں بارش کا کوئی امکان موجود نہیں۔ ایک ہوا کا شدید کم دباؤ بھارت کے مشرقی اور بنگلہ دیش کے جنوبی علاقوں کو اگلے 24 گھنٹوں میں متاثر کرنا شروع کرے گا، اور یہ اپنا سفر جو ہے وہ شمال مغرب کی طرف کرے گا، اور بھارت کے جو شمالی اور مغربی علاقہ جات ہیں ان میں بارش کا سبب بنے گا۔ اس سسٹم سے پاکستان میں کسی قسم کی بارش کا کوئی امکان نہیں، لیکن 23 یا 24 ستمبر سے پاکستان کے جو مشرقی علاقہ جاتے ہیں، جس میں ناروال، ظفروال، پسرور، لاہور، مرید کے، بہاول نگر، قصور، ڈونگا بونگا، چشتیاں، بہاول پور کے مشرقی علاقے، ان علاقوں میں کہیں کہیں پر ایکٹیویٹی سے بارش ممکن ہے، باقی زیادہ تر مقامات پر موسم خشک رہے گا۔ ایک مغربی سسٹم بھی 24 اور 25 ستمبر کے لگ بھگ پاکستان کے شمالی اور مغربی علاقوں کو متاثر کرے گا۔ نمی والی ہوائیں مل کر جو پاکستان کے شمالی علاقہ جات ہیں وہاں پر بارش کا سبب بنے گی، لیکن پاکستان کے بیشتر مقامات پر فی الحال اگلے چند دن تک موسم خشک رہے گا۔ کسان بھائی اپنے معمول کے کام جاری رکھیں۔ جن علاقوں میں سیلاب کا پانی آیا تھا وہاں پر زمینیں خشک ہونے میں تھوڑا ٹائم لگتا ہے، ان جگہوں کے لیے یہ موسم انتہائی بہتر رہے گا، اور گندم کی فصل کی تیاری کے لیے جو زمین ہے وہ خشک ہو جائے گی، اور انشاءاللہ کسان اپنے معمول کے مطابق گندم کی کاشت کر سکیں گے۔ اگر درجہ حرارت کو دیکھا جائے تو ملک کے جو مشرقی اور جنوبی علاقہ جاتے ہیں، اس کے علاوہ بلوچستان کے بھی جنوبی علاقوں میں بیشتر مقامات پر فی الحال درجہ حرارت 35 سے 39 ڈگری سینٹی گریڈ کے درمیان رہیں گے۔ بلوچستان کے جو جنوبی علاقہ جاتے ہیں وہاں پر درجہ حرارت 38 سے 42 ڈگری سینٹی گریڈ کے لگ بھگ رہ سکتے ہیں۔ باقی ملک کے زیادہ تر مقامات پر موسم انتہائی، جو شمالی علاقہ جاتے ہیں اور مغربی علاقہ جاتے ہیں، انتہائی خوشگوار رہے گا۔ جبکہ اگر ہواؤں کی بات کی جائے تو کل بھی ملک کے بیشتر مقامات پر ہوائیں نہ ہونے کے برابر ہوں گی۔ چند ایک جو سندھ کے شمالی مغربی علاقہ جات ہیں وہاں پر حبس کی کیفیت بڑی رہے گی، لیکن جو انتہائی جنوبی علاقہ جات ہیں، جنوب مشرقی علاقہ جات، وہاں پر بادل بننے اور سندھ کے زیادہ تر مقامات پر اگلے 24 گھنٹوں کے دوران بادل چھائے رہنے، جزوی موسم ابر آلود رہے گا۔ مشرقی علاقہ جات میں ننگر پارکر، مٹھی، اسلام کو، ڈپلو، کیٹی، بندر، یہ بدین کے علاقے شامل ہیں، یہاں پر کہیں کہیں پر مزید بارش دیکھنے کو ملے گی۔ یہاں پر موسم خوشگوار رہے گا، لیکن زیادہ تر مقامات پر بادل چھائے رہیں گے، بارش کا خاطر خواہ کوئی امکان موجود نہیں۔ اگلی اپڈیٹ تک کے لیے دعاؤں میں یاد رکھیں۔